السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں ایس زیڈ بی نیوز اور میں ہوں انیلا کمل۔ نارووال میں بڑھتی ہوئی چوری کی واردات تھم نہ سکی, شہری لاکھوں روپے سے محروم۔ نارووال میں پھر انوکھی واردات, چوروں نے فوتگی والے گھر کو بھی نہ بخشا, دو تولہ طلائی زیور 30,000 نقدی لے اڑے۔ دیکھتے ہیں نارووال سے بیورو چیف محمد عابد بٹ کی رپورٹ۔ تھانہ رائیہ خاص کا علاقہ چوروں کے لیے فیوریٹ بن گیا۔ ڈیریاں والا میں پھر انوکھی واردات, ساتھ والے بھائی کے گھر والد کی فوتگی پر جانا مہنگا پڑ گیا۔ چوروں نے موقع ہاتھ سے جانے نہ دیا, گھر کے تالے کاٹ کر دو تولے طلائی زیور اور 30,000 روپے لے کر رفو چکر ہو گئے۔ یہی نہیں, ظلم و ستم کی انتہا دیکھے۔ چوروں نے جاتے ہوئے چھوٹے بچوں کے غلوں کو بھی نہ بخشا, بچوں کے غلوں کا بھی صفایا کر گئے۔ واردات کا پتہ چلتے ہی گھر والوں نے 15 پر کال کر کے پولیس کو اطلاع دی۔ شہری علاقہ میں ڈکیتیوں اور چوریوں کی بڑھتی وارداتوں پر سراپا احتجاج, اور وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈی پی او نارووال کیپٹن ریٹائر واحد محمود سے بڑھتی ہوئی وارداتوں پر نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ایس زیڈ بی نیوز۔ فالو کریں ایس زیڈ بی نیوز کو یوٹیوب, ٹویٹر اور فیس بک پر۔